السلام عليكم ورحمة الله وبركاته نحمده ونصلي على رسوله الكريم أما بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين صدق الله العظيم میرا منہ اور سرکار مدینہ کی ثنا خوانی میرا منہ اور سرکار مدینہ کی ثنا خوانی مجھے معلوم ہے اپنے سخن کی تنگ گامانی جناب صدر معزز سامعین کرام اور حاضرین محفل میں آج کی اس متبرک اور پر امن بزم میں امر عالم اور سیرت رسول صلی اللہ علیہ وسلم موضوع پر لب کشائی کرنے کی جسارت کر رہا ہوں میری یہ بساط نہیں کہ میں مال رسالت صلی اللہ علیہ وسلم کے اسوہ حسنہ پر لب کشائی کر سکوں لیکن پھر بھی آپ جیسے عظیم المرتبہ شخصیات کے روبرو جرأت کرنا چاہتا ہوں اور امید کروں گا کہ آپ حضرات بغور سماعت فرمائیں گے ملت اسلامیہ کے دھڑکتے دلوں بعثت نبوی صلی اللہ علیہ وسلم سے قبل پورے جزیرۃ العرب پر کوئی حکمرانی کرنے کے لیے تیار نہ تھا نہ ہی نظام مکمل تھا عدالت انسانیت عفت و عصمت سلام و تقوی زہد و راہ کا جنازہ نکل چکا تھا شرافت و عزت کی کلیاں مرجا چکی تھیں شرک و بدعت کی تاریکی ہر سمت نظر آ رہی تھی ظلم و عداوت کا دورہ تھا حقوق کو پامال کرنا قابل فخر سمجھا جاتا تھا غریبوں پر ظلم و ستم کرنا ان کے حقوق کو ڈھانا یہ قابل فخر بات تھی بدی کا زور تھا ہر سو جہالت کی گھٹائی تھی بدی کا زور تھا ہر سو جہالت کی گھٹائی تھی فساد و ظلم سے چاروں طرف پھیلی ہوائیں تھیں ذرا سی بات پر تلوار چل جاتی تھی آپس میں تو پھر یہ جنگ آتی ہی نہ تھی دو چار کے بس میں غرض جو بھی برائی تھی سب ان میں پائی جاتی تھی نہ تھی شرم و حیا آنکھوں میں گھر گھر بے حیائی تھی مگر جب اللہ نے ان پر اپنا رحم فرمایا تو عبداللہ کے گھر میں خدا کا لاڈلا آیا قدرت خداوندی نے اس پرفتن دور میں شیدائیہ لیلا توزا کو رشد و ہدایت پر گامزن کرنے کے لیے ظلم و ستم کو ختم کرنے کے لیے اس امن و امان کو لانے کے لیے محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو طلوع فرمایا محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے عہد نبوت و رسالت پر فائز ہوتے ہی اعلان حق کر دیا ظلم کا خاتمہ کر کر ساری دنیا کے اندر امن و امان کا اس طریقے سے درس دیا کہ اس معاشرے کے اندر ایک دوسرے سے محبت کرنے والے بن گئے ایک دوسرے کے خون کے دشمن آپسی کے لیے جو ہے جان دینے والے بن گئے نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی دعوت کا اور محنت کا اثر یہ ہوا کہ آپ نے راہزن کو راہبر بنا دیا متقدا کو عبادت کا در بنا دیا اور ایک ظالم و جابر شخص کو مسرے اور امن پسند انسان بنا دیا عزیزان گرامی یوں تو آج ہم محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے بے انتہا عشق اور محبت کرتے ہیں لیکن آج اس محفل میں جو بات میں کہنے جا رہا ہوں اس کا تعلق محبت سے نہیں ہے بلکہ اس کا تعلق حقیقت پر مبنی ہے محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے انسانوں کے امراض کی تشخیص کی ہے اور خطبہ حجت الوداع میں یہ اعلان فرمایا ہے لا فضل لعربی علی عجمی ولا لعجمی علی عربی الا بتقوی اللہ کہ لوگوں تم میں کوئی بڑا نہیں کوئی چھوٹا نہیں کوئی اعلیٰ نہیں کوئی ادنا نہیں کوئی عربی نہیں کوئی عجمی نہیں کیونکہ میرے آقا خوب جانتے تھے کہ فسادات کی ساری جڑ یہ قومی در قومی تقسیم ہے فسادات کی ساری جڑ یہ بے بنیاد فضیلت کا باعث ہے نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے اسی پر بس نہیں کیا بلکہ اپنی محنت و جد و جہد کے نتیجے میں ایک ایسا معاشرہ تشکیل دیا کہ جو انسانیت تک کے لیے یہ درس دیا کہ اگر تم امن کے راہ میں آنا چاہتے ہو اگر تم امن کے گھر میں پناہ لینا چاہتے ہو تو تمہیں عدل و انصاف کے راہ سے گزرنا لازم ہے جناب صدر یوں تو ہر دور کا دستور ہے کہ ہر قوم کے اندر فتنہ پرور اور شرانگیز کے جن کی شرانگیزی سے انسانیت کا سکون تباہ و برباد ہوتا ہے ایک طرف محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے اس امت کو امت وسط قرار دیا کہ اچھائیوں کا حکم دیتی ہے برائیوں سے روکتی ہے تو دوسری طرف ان کا قلعہ قوا کرنے کے لیے اللہ کے نبی نے قتال اور جہاد کی تعلیم دی آج ہم دنیا کے اندر ذلیل و خوار ہو رہے ہیں اور آج ہم نے اپنے اسلامی طریقے کو چھوڑ کر ہر معاملے میں غیروں کے طریقے کو اپنانا شروع کر دیا ہے یہ امن عالم نام نہاد مغربی تہذیب یہ کہتی ہے کہ محبت اور جنگ میں سب جائز ہے اگر ایسا ہے تو ہمارے نبی محمد
رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے جنگ کے حدود بھی متعین کی ہے. اللہ کے نبی نے فرمایا ہے کسی کھیتی باڑی کو نقصان نہ پہنچنے پائے, کسی بستی کو نظر آتش نہ کیا جائے, کسی بچے کو نہ مارا جائے, کسی عورت پر ہاتھ نہ اٹھایا جائے, کسی کمزور کو قتل نہ کیا جائے. آج دنیا امن و امان کی متلاشی ہے, ظلم و ستم ہو رہا ہے, غریبوں کے حقوق پامال کیے جا رہے ہیں. ہم سیرت نبی سے ہٹے ہوئے ہیں, دیکھتے ہیں کہ آج 10 رمضان المبارک کا موقع ہے. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم گھوڑے پر تشریف فرما ہے, آپ کے ساتھ لشکر بھی ہے, آپ کے ساتھ مال و اسباب بھی ہے, طاقت آپ کے پاس ہے. مشرکین مکہ پریشان ہیں کہ آج ہم سے ہمارے ظلم و ستم کا بدلہ لیا جائے گا, آج مکہ کی گلیاں خون سے بہا دی جائیں گی. مسلمانوں کے لشکر کی طرف سے یہ اعلان ہوتا ہے الیوم یوم المرحمہ کہ آج تو بدلے کا دن ہے. او مکہ والو, ہم تم سے آج بدلہ لے کر رہیں گے, فوراً قربان جائیے محمد رسول اللہ کی ذات پر. کہ اللہ کے رسول نے اعلان فرما دیا الیوم یوم المرحمہ, آج بدلے کا دن نہیں ہے, آج تو معافی کا دن ہے, آج تو امن و امان کا دن ہے. جاؤ, مشرکین مکہ لائن سے کھڑے ہوئے ہیں کہ کب محمد کا حکم ہوتا ہے اور ہماری گردنیں الگ ہو جاتی ہیں. اللہ کے نبی نے فرمایا اذهبوا وانتم الطلقاء, جاؤ تم سب کے سب آزاد ہو. عزیزان گرامی, امن عالم کی حقیقی تصویر تو ایک ہی ذات ہے کہ جس نے قرآن کریم میں حدیث نبوی میں فرمایا ہے شباب المؤمن فسوق و قتال کفر, اور فرمایا ہے انصر اخاک ظالما او مظلوما, اپنے بھائی کی مدد کرو اگر سے وہ ظالم ہو یا مظلوم ہو. مظلوم ہونے کی حیثیت سے اس کے جو ہے ہمدردی کرو, اور ظالم ہونے کی حیثیت سے اس کے ظلم کو روکو. امن عالم اسی وقت قائم ہوگا جب کہ سیرت کو اپنی زندگی کے اندر لایا جائے گا. اللہ تبارک و تعالیٰ ہم سب کو سیرت پر عمل کرنے کی توفیق نصیب فرمائے. اتنا کہہ کر میں اپنی بات ختم کرتا ہوں. وما علینا الا البلاغ.